औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबाए कराम पे, औलियाए कराम पे दरूद व सलाम के बाद मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम है। मैं आज बताऊंगा कि इसराइल और अमेरिका ने किस प्लान के तहत इस्लामी ममालिक की अफवाज को गजा में भेजा है। इस पे तफसील से बात करूंगा और इसके अलावा 27वीं तरमीम के बाद वफाकी आईनी अदालत ने काम शुरू कर दिया है। 3 बेंच बन गए हैं और इंशाअल्लाह तेज़ी के साथ काम होगा, फैसले होंगे और इस अदालत को शिफ्ट भी कर दिया जाएगा। कहाँ शिफ्ट किया जा रहा है इस पे बात करूँगा। और इसके अलावा आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म, कमज़ोर सा वज़ीर आज़म जो अमानुल्लाह जैसे गद्दारों के हाथों ब्लैकमेल हो जाता था, इंडिया के टाउट वहाँ पे जो मुतहरक हैं उनके हाथों ब्लैकमेल हो जाता था, उसको खुडे लाइन लगा दिया गया है और एक ताकतवर वज़ीर आज़म 2/3 अक्सरियत से आ गया है। वहाँ पे भी इंशाअल्लाह इंडिया के टाउट मुंह की खाएंगे। अब उनको भी वो जो तहरीक के नाम पे उन्होंने इंडिया से, राह से और मोसाद से फंड लेके तहरीक का आगाज कर दिया था, वो तहरीक तबाही थी, उस पे बात करूंगा। और इसके अलावा फैज़ हमीद का केस कंप्लीट हो गया है, उसका फैसला क्या आने वाला है इस पे बात करूंगा और इसके असरात क्या क्या मुरतब होंगे, क्योंकि सबसे ताकतवर अगर कोई जर्नैल उस वक्त का था तो वो फैज़ हमीद था। अगर वो खुडे लाइन लग रहा है तो फिर बचेगा कोई भी नहीं। इमरान भी कान खोल के सुन ले और पूरी पीटीआई भी सुन ले। आप सबसे बस एक ही अपील है कि देखें, ये मेरे अकेले का चैनल नहीं है, ये हम सब का चैनल है। मैं तहे दिल से आप सब का शुक्रगुजार हूँ कि आप टाइम निकालते हैं अपने कीमती टाइम में से, मेरे व्लॉग देखते हैं, सुनते हैं, पसंद करते हैं, कमेंट्स में मुझे बताते भी हैं और मेरे गलतियों की, कोताहियों की निशानदेही भी करते हैं। ये बहुत बड़ा एजाज़ होता है एक बंदे के लिए जो मेहनत करता है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं सबसे सीनियर सहाफ़ी हूँ और शुक्र है मालिक वादा शरीक का कि मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था। वो सफ़र आज तक जारी और सारी है। प्रिंट मीडिया में मैं चल गया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में फेल हो गया था, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इतना पर्चा थमा दिया जाता था कि इसके अलावा एक लफ्ज़ भी नहीं बोलना है। तो उस पर्चे में 99% झूठ होता था, मुल्क के ख़िलाफ़ बातें होती थी, तो इसलिए मैं उसमें नहीं चल सका था। फिर अल्लाह ने, अच्छा, मेरे उस सहाफ़त की फील्ड में मेरे उस्ताद मोहतरम हैं जनाब आरिफ निज़ामी साहब, वो नवाए वक्त अखबार के मालिक भी थे। तो नवाए वक्त अखबार तो नहीं रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो सफ़र जारी सारी है। अल्हम्दुलिल्लाह पुरसुकून हूँ, बच्चों को अच्छी तरीके से परवरिश की है, वो मेरी इज्जत करते हैं, मेरा एहतराम करते हैं, बहुएं, पोते, पोतियां सब मेरा इज्जत और एहतराम करते हैं। ये बहुत बड़ी बात होती है कि अब भी घर के फैसले, तमाम फैसले मैं ही करता हूँ। मेरे अलावा किसी में हिम्मत नहीं है कि वो अपने बच्चों का रिश्ता भी कर सके।
میرے سے آ کے پوچھتے ہیں، مجھے بتاتے ہیں، میں پھر جو بھی فیصلہ کرتا ہوں حق سچ پہ مبنی ہوتا ہے، اور اسی کے مطابق ہمارا نظام چل رہا ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے کرم نوازی ہوتی ہے۔ کیونکہ میں نے اپنے بچوں کے جسم میں لفافہ نہیں لیا، حرام داخل نہیں کیا۔ یہ جو آج کل کے صحافی ہیں نا، عمران ریاض ہو گیا، یہ ارشاد پٹھی ہو گیا، یا یہ کیا نام ہے، جتنے بھی مطلب نئے نئے آئے ہوئے ہیں نا، چند ایک کو چھوڑ کے بقایا 99% لفافہ خور ہے۔ یہ حرام حلال مکس کر کے اپنے بچوں کو، اپنی فیملیوں کو کھلا رہے ہیں، اور گھر میں ان کی عزت ایک ٹکے جتنی نہیں ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے رد عمل آتا ہے، انسان کا کوئی غلطی کوتاہی نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے، حلال تھوڑا بھی ہو تو اس میں اللہ برکت ڈال دیتا ہے، اچھا نظام چل جاتا ہے، اچھا گزارا ہو جاتا ہے۔ دیکھیں اسی حلال کی کمائی میں ہی میں نے جب دیکھا کہ میرا گزارا نہیں ہو رہا، تو میں نے پارٹ ٹائم ایک 1980 میں شاپ بنا لی تھی، جاپان الیکٹرانک کے نام سے۔ اس میں LED AC فریج وغیرہ سیل کرتا تھا۔ میری ایک کمیٹی نکلی، اچھی بڑی اماؤنٹ کی کمیٹی تھی، اس سے میں نے دکان بنائی، اور الحمدللہ اللہ نے اس میں، تجارت میں ویسے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، منافع کم رکھ کے اچھی چیز دی جائے تو وہ بڑھتی ہے۔ تو اس طریقے سے میرا کاروبار بڑھتا گیا، تو اللہ کا شکر ہے کہ آج بھی جاپان الیکٹرانک موجود ہے، اور گری AC کمپنی سے آپ کو ملتا ہے۔ گوگل بھی سرچ کریں تو امپورٹڈ گری AC میڈ ان تھائی لینڈ، امپورٹ فرام سعودیہ، 2,30,000 روپے کا میں آپ کو ابھی بھی 1,80,000 روپے میں دے سکتا ہوں، اور الحمدللہ اس میں بھی اللہ مجھے حق لال کا رزق دے دیتا ہے، تھوڑا ہی صحیح لیکن حق لال کا ہونا چاہیے۔ تو کہنے کا مقصد آپ لوگوں کا ٹائم ضائع کرنا نہیں ہے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حلال میں آدمی گزارا کرے تو کر سکتا ہے۔ یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ حق لال کے رزق میں گزارا نہیں ہوتا ہے اور بہترین ہوتا ہے۔ میں نے اسی حق لال کے رزق سے ہی بچوں کو پڑھایا لکھایا، اچھی پوسٹوں پہ ہیں، اچھی ان طریقے سے ان کی شادیاں کی، پوتے پوتیاں پڑھ رہے ہیں، اور گھر کا نظام بھی بہترین چل رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ تو اب آپ آ جائیں جناب اصل موضوع کی طرف۔ ٹائم ضائع ہوا ہے جو آپ لوگوں کا، معذرت کے ساتھ۔ تو یہ باتیں ہوتی ہیں بتانے والی کہ حلال میں بھی گزارا ہو سکتا ہے، اس لیے معذرت۔ تو اب آپ دیکھیں کس طریقے سے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد تیزی سے وفاقی آئینی عدالتیں بن گئی ہیں، جو کہ فیصلے کر رہی ہیں۔ سپریم کورٹ سے وزن کم ہوا ہے، لوڈ کم ہوا ہے، اور سپریم کورٹ کے جو 2 ججوں نے، اور ایک جج لاہور ہائی کورٹ سے مستعفی ہوا ہے، استعفیٰ دیا اس نے، وہ 28 دن بعد ریٹائرڈ ہونے والا تھا، اور اس کے اوپر اس کا آئینی عدالت، اس میں کیا نام ہے، وہ جو ہے جس میں وہ وکیلوں کے کیس جاتے ہیں، جی ذہن میں سے اس کا نام نکل گیا ہے، اس میں اس کا کیس بھی ایک لگا ہوا تھا کہ یہ رشوت لیتا تھا۔ تو اس نے کہا 28 دن بعد تو میں ویسے ریٹائرڈ ہو جاؤں گا، تو وہاں سے ہو سکتا ہے کہ مجھے نہ مل سکے، پینشن وغیرہ بھی نہ مل سکے، اگر میں کرپشن میری ثابت ہو گئی، تو لہٰذا استعفیٰ دے دو۔ تب اس نے استعفیٰ دیا۔ تب اطہر من اللہ جو ہے نا، یہ ضیاء الحق کا پیدا کیا ہوا، اس کا لگایا ہوا، فیض حمید کا لگایا ہوا پودا تھا، منصور علی شاہ فیض حمید کا لگایا ہوا تھا، عائشہ ملک جس نے ایک دن بھی وکالت نہیں کی، جعلی وکیل بن کے تو جج بنی بیٹھی ہے، یہ بھی جعلی کاغذات پہ ہے۔ جسٹس منیب جعلی کاغذات پہ ہے، چیلنج کریں نا، بلائیں مجھے، وہاں پہ میں ان کو ثابت کر کے دوں گا کہ ان کے اسناد جعلی ہیں۔ یہ ایک قبضہ گروپ تھا۔ دیکھیں پہلا دن چند ایک PTI کے وکیلوں نے پیسے نکال کے، جو غریب ہوتے ہیں نا وہ بھی نہیں آئے، PTI کے وکیلوں کو اکیلے ہی نکلنا پڑا، پھر
चंद एक कह लें 100 से भी कम थे। को 50-60 वकील जो पीटीआई के हैं वही पीटीआई का तबका हर जगह पे इनके नसीब में अल्लाह वादा आशिक ने जिल्लतें लिखी होती है, वो भी जलील हुए हैं और आगे भी इंशाअल्लाह होते रहेंगे। क्योंकि सबसे पाकिस्तान में पढ़ा लिखा अगर कोई तबका है ईमानदारी से आगे आया हुआ चंद काली भेड़ों को छोड़ के, तो वो तबका है जनाब वकीलों का और जजों का। जज भी देखे, किसी जज ने भी इस्तीफा नहीं दिया, हालांकि उनको बड़ी बड़ी लालच दी गई, लेकिन किसी जज ने भी इस्तीफा नहीं दिया सिवाय उन तीनों करप्ट जजों के। वो उन्होंने वैसे भी गंद ने साफ ही होना था, गंद निकल गया सुप्रीम कोर्ट से अल्लाह के करम नवाजी से। अभी 2 गंदे लोग और हैं, वो भी इंशाल्लाह करीब जाएंगे, जस्टिस मनीब और जस्टिस आयशा मलक और मसरत अलाली। ये वो गंदे लोग हैं जो कि निकलेंगे तो मुकम्मल सफाई होगी जाके। तो बाकी इंशाल्लाह सब मामला ठीक चल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से लोड हट गया है। सुप्रीम कोर्ट अब आम आवाम को सहूलतें दे रही है और आम आवाम का काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। उनको जल्द इंसाफ मिल रहा है, इंशाअल्लाह आगे भी मिलेगा। तेज़ी के साथ उनके मुकदमात लग रहे हैं। इमरान खान के मुकदमात में भी तेज़ी आ गई है। अब आप आ जाएं जनाब, इसलिए बार बार रोकनी पड़ती है वीडियोस के। कभी कोई फेरी वाला सब्जी वाला आ जाता है, कभी कबाड़ वाला आ जाता है, रद्दी वाला। तो सड़क के किनारे घर हो ना तो ये दिक्कतें तो आती हैं फिर। इसलिए मैं फजर के बाद बनाता रहता हूँ, बस आज कुछ लेट हो गया हूँ तो फजर की नमाज़ पढ़ के उसके बाद बना लेता हूँ। तो अब आप आ जाएं जनाब फैज़ हमीद की तरफ। देखें, एक ताकतवर तरीन 3 स्टार लेफ्टिनेंट जनरल, उसको अगर सज़ा हो रही है, वो अरेस्ट हो गया है, उसको जेल में बंद कर दिया गया है, तो पीटीआई के लोग ये ना समझे कि इमरान बाहर आ जाएगा। इंशाल्लाह कभी भी नहीं आएगा। उसके करप्शन के इतने बड़े बड़े, अब इंग्लैंड की अखबार में, इंग्लैंड के सबसे बेस्ट अखबार है जो इकनॉमिस्ट रोजनामा पोस्ट, उसने अपना एक पूरा अदारिया लिखा है। उसमें 2 साफी हैं, उन्होंने पूरी, अच्छा ये वो अखबार है जो बगैर तहकीक के, बगैर सबूतों के कोई खबर नहीं लगाता। इसका 100 साल रिकॉर्ड है कि इस पे कभी किसी बंदे ने केस नहीं किया है। तो ये केस इमरान के पास अच्छा मौका है ना, पीटीआई वालों के पास अच्छा मौका है, जाके ये रिकॉर्ड उसका तोड़ें, केस करें उसके ऊपर। उसने पिंकी पीरनी के बारे में कहा है कि ये एक जादूगरनी है, काला जादू करती है और काले जादू के जरिए छोटे बच्चों को, मासूम बच्चों को बनी गाला में एक मंदिर बनाया हुआ था इसने हिंदुओं का, वहां पे बलि दी जाती थी काली माता को, काली माई को। तो ये वो गद्दार है। अब जो काला जादू करने वाला, करवाने वाला और उस बंदे का एड्रेस बताने वाला, तीनों काफर हो जाते हैं। ये तो हमारे कुरान में, हदीसों में, हर जगह पे मौजूद है। तो अब जो पीटीआई के लोग हैं या जो पीटीआई के चाहने वाले हैं, जो इसको मुर्शद कहते हैं, इसकी बीवी को मुर्शद कहते हैं, अब वो तो काफर हैं। अगर इतने ताकतवर जनरल को सजा हो सकती है तो फिर आम बंदा भी नहीं बच सकेगा इंशाल्लाह। तो पिंकी पीरनी का जहाँ तक ताल्लुक है, ये तो एक आशियाना सेंटर लाहौर की जो इंचार्ज थी उसने भी बताया था कि वहाँ से बच्चियाँ अगवा करके लाई जाती थी। ये इसमें ये भी शामिल था, बिशारत राजा भी, ये वज़ीर दाखिला था पंजाब का उस वक्त, तो बुज़दार भी शामिल था, सारे शामिल थे। ये दरिंदे 14-15 साल की नौजवान बच्चियों को, यंग बच्चियों को, मासूम बच्चियों को, जिनका कोई आसरा ही नहीं, जो कि आशियाना सेंटर में परवरिश पा रही होती थी, तो जिनका कुछ कोई भी नहीं होता है ना, यतीम बच्चियां, मासूम बच्चियां, उनको ये दरिंदे ले जाते थे ये ज़मान पार्क। वहाँ इनसे पहले तशद्दुद इमरान करता
اور اس کے بعد وہ اپنے وزیروں کو پیش کرتا، اور اس کے بعد پھر اینڈ میں ان نیم بے ہوش کی ہوئی بچیوں کو، نیم مردہ بچیوں کو پن کی پیرنی کے سپرد کر دیا جاتا۔ وہاں پہ وہ پھر ان کو اپنے جو جن کی وہ ماننے والی ہے ان بتوں کو، ان جنات کو بلی چڑھا دیتی، کیونکہ جنات آپ کو پتہ ہے نا کہ قرآن میں موجود ہے کہ ہڈیاں ان کی خوراک ہیں، تو ان کی ہڈیاں ان کو دی جاتی تھی، ہڈیاں کھلائی جاتی تھی ان کو، نوچ نوچ کے وہ کھاتے تھے۔ اس طریقے سے یہ جو کالے جادو والے لوگ ہیں نا، یہ بڑے غدار قسم کے لوگ ہوتے ہیں، کافر ہوتے ہیں، اسلام سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں، اللہ ان سے محفوظ رکھے۔ تو اب تو کھل کے پہلے کا ہم لوگوں کو تو پہلے کا ہی پتا تھا، لیکن پی ٹی آئی کے جو یوتھڑ قوم ہے نا، یہ وہ منحوس قوم ہے نا کہ اللہ ان کو تباہ و برباد کرے۔ انہوں نے ملک سب سے زیادہ تباہ کیا ہے، 9 مئی کے واقعات میں یہ ملوث ہیں، اور کتنے بھی ہیں تھوڑی سی تعداد میں، لیکن کہتے ہیں نا عمران پاپولر بہت ہے، وہ صرف فیس بک پہ ہے۔ شیطان بھی بہت پاپولر تھا، جتنے بھی دیکھیں ہمیشہ حق سچ والوں کے ساتھ تھوڑے لوگ ہوتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں ان کے مقابلے میں اکثریت ہوتی تھی، لیکن فتح آخر حق سچ کی ہوتی تھی نا، کہاں 313 اور کہاں 3000 کے قریب، 2500 بھی نہیں تھے، 313 تھے، 1000 بھی نہیں تھے، 500 بھی نہیں تھے، تو فتح اللہ نے ان کو ہی دی تھی نا۔ تو اس لیے یہ مت کہیں کہ ان کے ساتھ اکثریت ہے، اکثریت ہمیشہ شیطانوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو اسی طرح امریکہ نے اب پی ٹی آئی والوں کے لیے اچھا موقع ہے، جائیں جا کے کیس کریں اس اخبار کے اوپر اور جانے کا دعویٰ کریں، وہاں پہ تو منٹوں میں انصاف ہوتا ہے، ان کو مہینے 1.5 مہینے کے اندر انصاف مل جائے گا، اور یہ بھی ان کا گلہ ختم ہو جائے گا کہ پن کی پیرنی کو پی ٹی آئی والوں کے علاوہ باقی سب جادوگرنی کہتے ہیں، یہ بھی دھل جائے گا کہ اگر وہ نہیں ہے تو نہیں ہوگی۔ پھر ہمارا تو ایمان ہے، ہم نے دیکھا ہوا ہے، وہ ہے، ہم تو کہتے ہیں۔ تو باقی جہاں تک ہے جناب، جو عالم اسلام کی افواج گئی ہیں، پاکستانی فوج ابھی تک نہیں گئی ہے، باقی ساری دنیا کی جا چکی ہیں۔ پاکستانی فوج کو تھوڑا شک پڑ گیا تھا آرمی چیف کو کہ یہ کسی واردات کے وجہ سے بلا رہے ہیں، یہ انہوں نے اچھا ان کا پلان کیا تھا کہ اس فوج کو وہاں جا کے فلسطینیوں کے خلاف ان کو نہتا کرنے کے لیے، ان سے اسلحہ جمع کرنے کے لیے لیا جائے گا۔ جب تمام اسلحہ لے لیا جائے گا، ان کو نہتا کر دیا جائے گا، اس کے بعد واپس اسرائیل آ جائے گا، امریکہ آ جائے گا، اور ان فوجوں کو واپس ان کے ممالک میں دھکیل دیا جائے گا۔ یہ پلان تھا ان کا۔ تو شکر الحمدللہ ہمارے آرمی چیف کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، ان کو شک ہو گیا تھا، انہوں نے پاکستانی فوج بھیجی ہی نہیں ابھی تک، یا اگر پاکستانی فوج جاتی بھی تو اگر اسرائیل گڑبڑ کرتا تو وہ اسرائیل اور امریکہ کے خلاف لڑتی، کبھی بھی فلسطینیوں کے خلاف نہ لڑتی۔ تو باقی جو ہے نا، جہاں تک ہے کہ اب کیا ہونے جا رہا ہے، تو انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا، ملک کے مفاد میں ہوگا، ملک ترقی کی طرف تیزی سے گامزن ہے۔ بس فیکٹریاں کارخانے لگ رہے ہیں، M1 پہ کام شروع ہو گیا ہے، نئی ریل گاڑیاں آ رہی ہیں ماشاءاللہ۔ میں نے پنڈی سے لاہور تک صبح جو صبح کی رفتار نکلتی ہے، صبح کے وقت 7 بجے، اس میں سفر کیا ہے پنڈی سے لاہور تک، الحمدللہ میرا آدھا کرایہ لگا ہے، نصف کرایہ شہباز شریف کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، اس نے کرایہ بزرگوں کے لیے آدھا کر دیا ہے، اور جو 80 سال سے اوپر ہیں ان کا بالکل فری کر دیا ہے، یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد پھر ریل گاڑی میں پہلے کچھ بھی نہیں ملتا تھا، اب صبح کے وقت انہوں نے صبح 7 بجے جو لوگ گھروں سے تو وہ 6 بجے نکل جاتے ہیں، تو جلدی میں بغیر ناشتے کے ہی نکل جاتے تھے اکثریت، تو اب ان کو ریل گاڑی میں ہی ناشتہ بھی دیا جاتا ہے۔
اب یہ بہت بہتر ہو رہا ہے ملک کے خلاف، اچھی ملک کے حق میں بہت بہتر ہو رہا ہے، عوام کے حق میں بہت بہتر ہو رہا ہے، اور اب اچھی ٹرانسپورٹ بھی آ گئی ہے، مقابلے کا رجحان ہو گیا ہے، سی پیک توڑ کاغان نارام تک جانے کام شروع ہو گیا ہوا ہے، انشاءاللہ بہت تیزی کے ساتھ کام جاری ہے، اور ٹرین ریل گاڑیوں کی نئی پٹڑیاں بچھائی جا رہی ہیں ون پہ، جہاں پہ ان کی سپیڈ اتنی تیز ہوگی کہ وہ ٹرین 2 گھنٹوں میں لاہور پہنچا کرے گی، نہ سوری 1.5 گھنٹے میں یا 2 گھنٹوں میں لاہور پہنچا کرے گی، اور 6 سے 8 گھنٹوں میں کراچی پہنچا کرے گی انشاءاللہ۔ تو ملک کے لیے دعا کریں کہ اللہ ملک کی حفاظت کرے، ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرے، ہمارے آرمی چیف اور شریف فیملی کی اللہ حفاظت فرمائے، زرداری کی بھی حفاظت فرمائے، کیونکہ یہ سیاسی لوگ ہیں، اچھے برے لوگ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، لیکن انشاءاللہ اس کے بعد 28ویں ترمیم بھی آ رہی ہے، اس میں رہی سہی کسر بھی نکل جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔